मिराल तेजी से अपने बाल सुलझाने की कोशिश कर रही थी। ऊंची पोनी टेल बनाए, सफ़ेद यूनिफॉर्म में मुलबुल गले में दुपट्टा लटकाए वो कॉलेज जाने के लिए तैयार थी। सफ़ेद यूनिफॉर्म में मिराल की खूबसूरती मज़ीद निखर कर सामने आ जाती। अपनी ऊंची पोनी टेल को इधर उधर लहराते बाहर मेन गेट तक पहुंचने ही वाली थी कि पीछे से रौबदार आवाज़ पर यकदम रुकी। सामने खड़ा मुस्तफ़ा इसे होनहार नज़रों से घूर रहा था। फिर दांत पीसते हुए बोला, कहाँ जा रही हो? पहले तो मिराल थोड़ा सा डर गई, लेकिन फिर हिम्मत करके बोली, ज़ाहिर है रोज़ इस टाइम मैं कॉलेज आती हूँ तो कॉलेज ही जाऊँगी ना। मुस्तफ़ा को मिराल के इस अंदाज पर और तहश आया। ये क्या तरीका है कॉलेज जाने का? ढंग से सर पर दुपट्टा लो और फिर जाना। अभी तुम्हारी कॉलेज की वैन आने में 5 मिनट बाकी हैं। यूँ सड़क पर मुँह उठाकर ना खड़ी हो जाया करो। सर पर दुपट्टा लो और मास्क लगाओ। मिराल बुरे बुरे से मुंह बनाती हुई मुस्तफ़ा की हदायत पर अमल करने लगी। इसे अपना ये खड़ूस कज़न बिल्कुल भी पसंद नहीं था। वैसे तो मुस्तफ़ा भाई ठीक ठाक नज़र आते थे, लेकिन मिराल को लगता था कि वो बस इस पर गुस्सा करने के लिए ही इसके सामने आते हैं। मिराल एक चुलबुली सी लड़की थी। इसकी ज़िंदगी बहुत खुशगवार गुजर रही थी। इसके चंद ही मुश्किलें थे। पढ़ाई का बेहद शौक था। अब तक क्लास में अव्वल ही आती रही थी। दूसरा शौक कोरियन ड्रामे देखने का था। जब से कुछ होश संभाला था तब से वो कोरियन ड्रामे देखने लगी थी और कोरियन लड़के से बहुत पसंद थे। दिल में सोचती होती थी कि बड़ी होकर किसी कोरियन लड़के से ही शादी करेगी और लॉन में लगे झूले पर झूले झूलना और माँ से अपनी पसंद के खाने बनवाकर खाना, अपने दोस्तों से गपशप करना भी पसंदीदा मशगलों में शामिल था। मुस्तफ़ा इसके चचा का इकलौता बेटा था, जबकि मिराल के 3 भाई थे और वो इकलौती बहन। दोनों घर साथ साथ होने की वजह से अक्सर ही घर के अफराद एक दूसरे के घर पाए जाते। मुस्तफ़ा सब कज़न्स में सबसे बड़ा और रौबदार किस्म का इंसान था। कोई नहीं जानता था कि इसका दिल मिराल की मोहब्बत में धड़कता है। मुस्तफ़ा बचपन से ही मिराल को बहुत पसंद करता था। वो थी ही इतनी प्यारी गुड़िया, जैसे बिल्कुल नाजुक सी। वो 17 साल की हो चुकी थी और मुस्तफ़ा अब और इंतज़ार नहीं कर सकता था। मिराल ने कुछ माह पहले ही कॉलेज जाना स्टार्ट किया था, जबकि इसके भाई इससे बड़े थे। बड़ा भाई तो पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद बिजनेस में बाप का हाथ बैठा रहा था, जबकि छोटे भाई दोनों यूनिवर्सिटी गोइंग थे। जबकि मुस्तफ़ा भी पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद अपने चचा के साथ अपने मरहूम बाप का बिजनेस आला तरीके से संभाल रहा था। मिराल मुस्तफ़ा के सामने ही पली बड़ी थी। इसने बचपन से ही सोच रखा था कि अगर शादी करेगा तो इसी गुड़िया से, नहीं तो सारी ज़िंदगी ऐसे ही रहेगा। वक्त के साथ आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल में मिराल की मोहब्बत परवान चढ़ती रही। अब इसका बस नहीं चलता था कि कब मिराल पढ़ाई मुकम्मल करे और फिर हमेशा के लिए इसकी हो जाए। लेकिन आज इसे यूँ कॉलेज जाते हुए देखकर मुस्तफ़ा बुरी तरह से डर गया था कि इसे कोई और ना ले जाए। वो लग ही इतनी प्यारी रही थी। इसने दिल में सोच लिया था कि अब तो वो ज़रूर घर शादी की बात करेगा। मुस्तफ़ा ने जब अपनी माँ से अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया तो माँ को भी कोई इतराज़ ना हुआ। बेटे को तसल्ली दी कि कुछ दिन बाद मिराल का रिश्ता मांगने जाएंगे और ये भी यकीन दिलाया कि तुम फिक्र मत करो, तुमसे बेहतर ऑप्शन इन लोगों को और कोई मिल ही नहीं सकता। मेरा बेटा है ही इतना प्यारा, बस तुम टेंशन मत लो। यूँ समझो तुम्हारा काम हो गया। मिराल तुम्हारी ही है, तुम्हारी ही दुल्हन बनेगी इंशाल्लाह। माँ की तसल्लियों पर मुस्तफ़ा का दिल भी हल्का हो गया। फिर कुछ दिन के अंदर अंदर ही मुस्तफ़ा की माँ अपने इकलौते बेटे का रिश्ता लेकर अपनी देवरानी के घर गई। वहाँ से यहाँ करवा कर ही उठी। मिराल के घर वालों को भी कोई एतराज़ नहीं था, बल्कि उल्टा इनको तो बहुत खुशी हो रही थी कि मिराल इनकी इकलौती बेटी अपनी सगी ताई के घर जाएगी और हमेशा इनकी आंखों के सामने रहेगी। मुस्तफ़ा की माँ खुशी खुशी घर आकर मुस्तफ़ा का मुंह मीठा करवाने लगी। मुस्तफ़ा ने भी सुकून की सांस ली। चलो अब रिश्ता पक्का हो गया, 1-2 साल के अंदर अंदर ही मिराल इसकी हो जाएगी। अब इससे ज़्यादा टेंशन नहीं थी कि चाची मिराल का कहीं रिश्ता ना कर दें। अब तो रिश्ते की बात भी पक्की हो चुकी थी, लेकिन सब घर वालों ने यही तय किया था कि मिराल को फ़िलहाल इस रिश्ते के बारे में नहीं बताया जाएगा। मिराल के वालिद ने अपनी बीवी से ये ज़रूर कहा कि मिराल से इसकी रजामंदी ले लो, लेकिन रुकैया बेगम ने शोहर को तसल्ली देते हुए कहा, आप कैसी बातें कर रहे हैं? वो अभी इतनी समझदार नहीं हुई कि अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़ैसला खुद कर सके। ज़ाहिर है हम इसके माँ बाप हैं, इसके लिए गलत या बुरा तो नहीं सोचेंगे ना, इसके भलाई के लिए ही सोच रहे हैं। तो सारी ज़िंदगी हमारी आंखों के सामने रहेगी और पराए लोगों का क्या भरोसा, हमारी बेटी का क्या हाल करें। आए दिन मैं तरह तरह के केसेस देख रही हूँ कि ससुराल वाले अपने बहू के साथ कितना बुरा सलूक करते हैं। मेरा तो दिल डर जाता है। अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ इतना कम है कि बाबी बेगम ने अपने इकलौते बेटे के लिए मेरी प्यारी बेटी को मांग लिया। मेरी भी यही ख्वाहिश थी कि, लेकिन बस मैं ये सोचकर चुप कर जाती थी कि मुस्तफ़ा मिराल 5-7 साल उम्र में बड़ा है, लेकिन मर्दों की उम्र कौन देखता है। अच्छा है हमारी बेटी लाबाली सी है, इतनी समझदार भी नहीं है। मुस्तफ़ा बेटे जैसा शौहर ही हमारी बेटी को संभाल सकता है और मुझे यकीन है वो हमारी बेटी को हमेशा खुश रखेगा। बस आप टेंशन मत लें, जैसा ही मिराल एंटर कर लेगी तो हम तब
इसे अब बता कर इसकी मंगनी कर देंगे। भाभी बेगम ने तो मुझे बहुत तसल्लियाँ दी हैं और कहा है कि बेशक कुछ सालों तक शादी करके मिराल वहाँ आकर भी अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर सकती है। अब आप ही बताएं कहाँ मिलते हैं ऐसे ससुराल वाले। शादी के बाद तो लड़कियों को बस कामों में लगा देते हैं, ये तो अपने हैं ख्याल रखेंगे और हमारी बेटी अपनी पढ़ाई भी मुकम्मल कर लेगी। बस अब आपने मिराल से इस बारे में कोई बात नहीं करनी, टाइम आएगा तो मैं खुद ही इससे बात कर लूँगी। मिराल के वालिद भी बेफिक्र हो गए। मामा प्लीज़ इजाज़त दे देना, आज नीलम की बर्थडे है, मेरी सब फ्रेंड्स इसके बर्थडे पर जा रही हैं, कितना बुरा लगेगा ना। मैं इनकी सबसे अच्छी वाली दोस्त हूँ और मैं ही ना जाऊँ इनकी बर्थडे पर। इसने मुझे खास तकय्युद की थी कि तुम ज़रूर आना और आप हैं कि मुझे जाने नहीं दे रही। प्लीज़ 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 जाने देना। और देखे ना, मैंने तो इसके लिए गिफ्ट भी ले लिया है। मिराल बेचारगी से माँ से अपनी बात मनवाने की कोशिश कर रही थी, जबकि रुकैया बेगम रात के इवेंट से घबरा रही थी। वो भी अपनी बेटी को समझाते हुए बोली, बेटा जाने का कोई मसला नहीं है, पहले भी तो तुम अपनी दोस्तों के घर जाती हो ना। वो दिन का टाइम होता है और आज तुम्हारी दोस्त की बर्थडे रात को है, इस तरह के मौके पर देर सवेर हो जाती है। मैं कैसे तुम अकेली को इन अनजान लोगों में जाने दूँ, और वो भी रात के वक्त। मामा वो अनजान लोग नहीं हैं, आप जानती हैं अच्छी तरह नीलम को, और फिर मेरी सारी फ्रेंड्स जा रही हैं तो आप मुझे क्यों नहीं जाने दे रही। अच्छा चलो तुम जाकर तैयार हो, जो मैं कुछ करती हूँ। रुकैया बेगम के सोचते हुए अपनी लाडली से बोली। वो भी एकदम खुश होते हुए माँ के गले लग गई। इसका गाल चूमते हुए बोली, मुझे पता था आप मान जाएंगी, ऐसे ही मुझे कब से तंग कर रही हैं। चलें ठीक है, मैं तैयार होने जा रही हूँ, और ये ड्राइवर कहाँ है, आप इसे बोलें गाड़ी निकाले, मैं तब तक तैयार हो जाती हूँ। ये बोलकर मिराल अपने कमरे में तैयार होने के लिए चलेगी, जबकि रुकैया बेगम इस परेशानी में थी कि वो किसको बोले कि मिराल को इसकी दोस्त के घर बर्थडे पर ले जाए। बड़ा भाई मीटिंग के सिलसिले में दूसरे शहर गया हुआ था। मिराल के अब्बा तो इस वक्त गाड़ी नहीं चलाते थे, दोनों छोटे भाई अपनी पढ़ाई में मसरूफ थे। यही सोच रही थी, अचानक ही सामने से मुस्तफ़ा आता हुआ दिखाई दिया। मुस्तफ़ा भी कुछ दिनों से मसरूफ था, तकरीबन एक हफ्ता होने वाला था इसने मिराल को नहीं देखा था। आज घर आकर भी इसे मिराल का ख्याल आता रहा, इसलिए माँ को बताकर वो चाची की तरफ आ गया। इस दुश्मन जान को एक नज़र देख ले ताकि दिल को थोड़ा सुकून हो। चाची तो जैसे इसकी इंतज़ार में खड़ी थी, फ़ौरन से बोली, आओ मुस्तफ़ा बेटे, तुम तो सही वक्त पर आए हो, मुझे तुमसे काम है, मैं तुम्हारी तरफ ही आने वाली थी। मुस्तफ़ा मुस्कुराता हुआ अपनी इस प्यारी सी चाची के सामने आकर सर झुकाकर प्यार लेने लगा, फिर धीरे से मुस्कुराता हुआ बोला, जी चाची जान, आपका हुक्म सर आंखों पर, आप बस हुक्म करें। रुकैया बेगम अपने होने वाले दामाद के इस अंदाज पर बहुत खुश हुई। बेटा असल में मिराल की बेस्ट फ्रेंड का आज बर्थडे है, इसने हर हाल में जाना ही जाना है, रात का वक्त है, ड्राइवर है नहीं, और अपने चचा की तबीयत का तो तुम्हें पता ही है। आसमान दूसरे शहर गया हुआ है, शराज और अरबाज अपने दोस्तों के साथ मिलकर स्टडी रूम में पढ़ाई कर रहे हैं, इनके एग्जाम्स हैं, और मिराल ने बर्थडे पर जाना है, तो मैं इसी टेंशन में थी कि इसे किसके साथ भेजूँ। वो बार बार जिद कर रही है जाने की, और फिर इसका जाना बनता भी है, वो इसकी बेस्ट फ्रेंड का जो बर्थडे है, और सारी दोस्तें इकट्ठी हो रही हैं, तो वो अकेली ना जाए तो बुरा तो लगता है ना। इसीलिए मैं तुम्हारे पास आने वाली थी कि मिराल को इसके दोस्त के घर ले जाओ। मुस्तफ़ा की तो जैसे मन की मुराद पूरी हो गई। जी जी चची, आप फिक्र मत करें, बुलाएं मिराल को, मैं इसे ले जाता हूँ। मुस्तफ़ा सादतमंदी से बोला, लेकिन मन में तो लड्डू फूट रहे थे। वो दोनों अभी आपस में बातचीत कर ही रहे थे कि मिराल सादा शिफॉन के ब्लैक सूट में मुलबस मुस्तफ़ा पर बिजलियाँ गिराते हुए अपने कमरे से निकलती हुई दिखाई दी। आपने एक हाथ से सुनहरे बालों की लिटों को पीछे करते हुए जैसे ही इसकी नज़र मुस्तफ़ा पर पड़ी, वो फ़ौरन से वापस घूम गई। अल्लाह अल्लाह, ये आदमखोर यहाँ क्या कर रहा है? ये तो हरगिज़ मुझे नीलम के बर्थडे पर नहीं जाने देगा। पहले तो कभी ये इस वक्त यहाँ नहीं आया, ये आज क्यों आ गया? वो खुद ही अपने आप से बातें करती हुई सख्त उलझन में खड़ी थी। पीछे से माँ की आवाज़ आई, मिराल बेटा इधर आओ, तुम्हें मुस्तफ़ा बेटा ले जाता है बर्थडे पर, तुम घंटा डेढ़ वहाँ बर्थडे अटेंड कर लेना, तब तक मुस्तफ़ा वहीं तुम्हारा इंतज़ार करेगा, फिर तुम्हें वापस ले आएगा। मुस्तफ़ा की नज़रें बस मिराल पर जमी हुई थी। इसने पहली बार मिराल को इस तरह तैयार होकर अपने सामने आते हुए देखा था। सादा सा ब्लैक सूट में इसका हुस्न मज़ीद निखर कर सामने आ गया था। शिफॉन के बरी कपड़े से इसके दोदिया बाजू झलक रहे थे। मिराल झिझकते हुए माँ से बोली, मम्मा आपने मुस्तफ़ा भाई को क्यों बुलाया है? नज़ीर खान कहाँ है? और पास ही तो है नीलम का घर, मैं चली जाती हूँ इसके साथ। मुस्तफ़ा साथ बदमज़ा हुआ मिराल ने जब इसे मुस्तफ़ा भाई बोला। रुकैया बेगम अपनी बेटी को बाल सुलाते बोली, नहीं बेटा, नज़ीर खान को आज कोई काम था, वो जल्दी अपने घर चला गया था, तो मुस्तफ़ा के साथ चली जाओ, जल्दी आने की कोशिश करना। 8 तो बज गए हैं, 10 बजे तक तुम वापस घर आ जाना। चलो बेटा जाओ, ले जाओ मिराल को। वो इन दोनों को बेचकर बेफिक्री से वापस मुड़ी और अपने शौहर के लिए कॉफ़ी बनाने लगी, जबकि मिराल ने एक हाथ में नीलम के गिफ्ट पकड़ा, जबकि दूसरे हाथ से अपने सिल्की सुनहरी बालों का बार बार कान के पीछे कर रही थी। गाड़ी में बैठकर भी मुस्तफ़ा की नज़रें मिराल के हुस्न का तवाफ़ करती रहीं। मिराल तो मुस्तफ़ा के डर से ही कुछ नहीं बोलती थी। थोड़ी देर बाद मुस्तफ़ा ने ही मिराल से छोटी मोटी बात करना शुरू की। मैं तुम्हारा बाहर ही इंतज़ार करूँगा, गाड़ी में तुम आराम से फंक्शन इंजॉय कर लेना। मुस्तफ़ा की हर बात पर मिराल धीरे से सर हिला देती और जी जी करती रही। और बताओ पेपर्स कब हैं तुम्हारे? जी मेरे पेपर्स अगले मंथ ही स्टार्ट हो जाएंगे, और
میں پھر یونیورسٹی جانے لگوں گی، میرا FSC کمپلیٹ ہو جائے گا۔ مصطفیٰ نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا اور بولا گڈ، مجھے یقین ہے کہ پہلے کی طرح اب بھی تم نمبروں میں ہم سب سے سبقت لے جاؤ گی۔ میرال مسکرانے لگی اور پھر مصطفیٰ بولا یہ کیا گفٹ لے کے جا رہی ہو تم اپنی دوست کے لیے؟ مصطفیٰ کو بات کرنے کا کوئی بہانہ چاہیے تھا۔ پھر جیسے ہی اس نے خوبصورت سے ڈبے کو دیکھا تو میرال سے پوچھ بیٹھا۔ میرال جوش سے بتانے لگی مصطفیٰ بھائی اس میں ابھی میرال نے اتنا جملہ ہی بولا تھا کہ مصطفیٰ نے ایک دم گاڑی کو بریک لگائے، میرال کا سر ڈیش بورڈ سے ٹکراتے بچا، وہ ایک جھٹکے سے پیچھے سیٹ کو جا لگی۔ حیرانگی سے مصطفیٰ کو دیکھتے ہوئے بولی کیا ہوا؟ جبکہ مصطفیٰ ضبط کرتے ہوئے کہنے لگا میں تمہارا بھائی نہیں ہوں، آئندہ مجھے بھائی مت کہنا، یہ بات میں تمہیں آخری بار سمجھا رہا ہوں، آئندہ مجھے نہ سمجھانی پڑے۔ پھر اپنے غصے کو قابو کرتے ہوئے اس نے 2-3 گہرے سانس لیے۔ اسے خیال آنے لگا کہ اس نے کچھ زیادہ ہی سختی سے میرال کو ڈانٹ دیا۔ پھر بات بدلتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کی۔ اچھا دیکھو تم نے کوئی پھول، میرا مطلب ہے کہ بوکے نہیں لینا اپنی دوست کے لیے؟ میرال مصطفیٰ کے اس بدلتے ہوئے انداز پر حیران تھی، پھر سر ہلا کر بولی جی رستے میں آئیں گی پھولوں والی دکان، وہاں سے میں نے بوکے لینا ہے۔ مصطفیٰ نے میرال کو بوکے بھی لے دیا اور ہاتھوں میں پہننے کے لیے گجرے بھی۔ میرال جو تھوڑی دیر پہلے مصطفیٰ کے سخت لہجے پر گھبرا گئی تھی، اب جب مصطفیٰ نے اسے بوکے کے ساتھ ساتھ گجرے بھی لا کر دیے تو وہ خوش ہو گئی تھی اور خوشی سے اپنے ہاتھوں میں جٹ سے گجرے چڑھا لیے۔ مصطفیٰ کا بہت دل چاہ رہا تھا کہ میرال کی آج تعریف کرے کہ بہت حسین لگ رہی ہے، لیکن پھر بس خود پر قابو پا لیا اور مزید کچھ نہ بولا۔ واپسی کا سفر بھی خاموشی سے طے ہوا۔ میرال کو چچی کے پاس چھوڑ کر واپس گھر آ کر بستر پر لیٹ گیا، لیکن نظروں کے سامنے میرال کا خوبصورت چمکتا ہوا چہرہ ہٹ ہی نہیں رہا تھا۔ مصطفیٰ ایک مضبوط اعصاب کا مالک نوجوان تھا، لیکن یہ محبت چیز ہی ایسی تھی کہ مصطفیٰ جیسا انسان بھی خود سے چھوٹی لڑکی کے آگے خود کو حقیر سمجھنے لگتا۔ اگلی صبح ناشتے کی ٹیبل پر ہی مصطفیٰ نے 2 ٹوک انداز میں اپنی ماں سے کہا اگلے مہینے میرال کے ایگزامز ہیں، آپ چچی جان سے جا کر شادی کی بات کر لیں، باقی پڑھائی میں چاہتا ہوں کہ میرال یہاں ہمارے پاس آ کر مکمل کر لے، اس پر پڑھائی کے معاملے میں کوئی پابندی نہیں لگائی جائے گی۔ ماں اپنے بیٹے کی اس اچانک فرمائش پر دنگ رہ گئی، بیٹا کیا جلدی ہے تمہیں؟ بچی کو سکون سے اپنی پڑھائی مکمل کرنے دو، اور ویسے بھی ابھی تو چھوٹی ہے، بمشکل 17-18 سال کی ہوگی، کچھ سال رک جاؤ پھر تمہاری شادی کر دیں گے۔ لیکن مصطفیٰ 2 ٹوک انداز میں کہنے لگا امی میں نے آپ سے جو بات کر دی وہی میرا آخری فیصلہ ہے، آپ چچی جان سے جا کر بات کر لیں، مجھے اب ہر حال میں میرال سے جلد از جلد شادی کرنی ہے۔ چلو ٹھیک ہے تم ناشتہ کرو، میں کر لوں گی جا کر تمہاری چچی سے بات، اور ان کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے بھلا، وہ تو بس مجھے خود ہی یہ کہنا اچھا نہیں لگ رہا کہ میرال اب بھی آرام سے پڑھائی مکمل کر لیتی، شادی کے بعد لڑکیوں کا دماغ 2 حصوں میں بٹ جائے تو پڑھائی نہیں ہوتی۔ چلو خیر جیسے تمہاری مرضی، میں کل ہی جا کر رقیہ سے شادی کی بات کرتی ہوں۔ ماں نے رقیہ بیگم اور اپنے دیور کے آگے جا کر جب مصطفیٰ کی یہ خواہش رکھی تو دونوں بھی اسی کشمکش میں تھے کہ پتہ نہیں انہیں اتنی جلدی بیٹی کی شادی کرنی چاہیے یا نہیں۔ بھابھی بیگم میں تو کہتی ہوں کہ ہم منگنی کی رسم ادا کر لیتے ہیں اور شادی 2-4 سال ٹھہر کر لیں گے، میری بچی میں ابھی بالکل بھی سنجیدہ پن نہیں ہے، بہت بچپنا ہے اس میں، وہ کیسے ہینڈل کرے گی شادی کے بعد کی لائف کو؟ رقیہ بیگم گھبراتے ہوئے بولی ارے رقیہ تم ایسے کر رہی ہو جیسے خدا نہ خواستہ میرال کہیں پرائے لوگوں میں جا رہی ہے، یہ دیکھو ایک دیوار ہے ہماری جس میں یہ دروازہ لگا ہوا ہے، تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہاری بیٹی رہے گی، اور مصطفیٰ نے خود مجھ سے وعدہ کیا کہ میرال کو پڑھائی مکمل کرنے دے گا، اسے کوئی دقت نہیں ہوگی، دیر سے بھی کرنی ہے اور جلدی بھی، تو اب کیوں نہیں؟ مصطفیٰ بھی چاہتا ہے کہ اب اس کی شادی ہو جائے۔ جی بھابھی بیگم آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن پتہ نہیں کیوں میرا دل نہیں مان رہا۔ چلیں ٹھیک ہے اب تو میرال کو اس رشتے کے بارے میں بتانا ہی پڑے گا، اور میں اس سے بات کر کے پھر آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ کب تک شادی کے دن رکھیں، آپ کچھ دن انتظار کریں، میں میرال سے بات کر لوں پھر آپ کو بتاتی ہوں۔ آج جب میرال کالج سے تھکی ہاری واپس آئی، اس کا آج آخری پیپر تھا، کمرے میں آ کر بستر پر گر کر اس نے سکون کی سانس لی۔ جس دن اس کے ایگزامز ختم ہوتے تھے وہ بہت خوش ہو جایا کرتی تھی، اب اس نے سکون کا سانس لیا ہی تھا کہ ماں کو کمرے میں داخل ہوتا دیکھ جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ماما آج تو میرا بریانی کھانے کا موڈ ہے، سارے پیپر شکر ہے اللہ کا بہت اچھے ہو گئے، آج تو دل کرتا ہے تھوڑی پارٹی شارٹی ہو، چل ماحول ہو۔ میرال شرارت سے مسکراتے ہوئے ماں کو گلے لگا گئی۔ رقیہ بیگم نے پیار سے میرال کے بازو خود سے ہٹاتے ہوئے کہا یہاں بیٹھو، تم اب بڑی ہو گئی ہو، تھوڑی میچورٹی لاؤ خود میں، مجھے آج تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ جی جی ماما بولے، میں آپ کی بات سن رہی ہوں، کیا بات کرنی ہے؟ رقیہ بیگم سادہ لفظوں میں میرال سے کہنے لگی بیٹا کچھ عرصہ پہلے ہم نے تمہارا رشتہ مصطفیٰ کے ساتھ طے کر دیا تھا، تو ہم نے سوچا تھا کہ تمہیں اس رشتے کے بارے میں فی الحال نہیں بتائیں گے، تمہاری پڑھائی ڈسٹرب نہ ہو، اب تمہاری FSC تو کمپلیٹ ہو گئی ہے، میں اور تمہارے بابا ابھی تمہاری شادی کے حق میں نہیں تھے، لیکن مصطفیٰ اور بھابھی بیگم نے تھوڑی جلدی مچائی ہوئی ہے، اسی لیے میں اب تمہیں بتا رہی ہوں اور تم سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ بیٹا تمہاری شادی ہم لوگ کرنا چاہتے ہیں مصطفیٰ سے، تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں ہے نا؟
मुझे यकीन है तुम हमारा मान रखोगी और तुम्हें कोई एतराज़ नहीं होगा। माँ की इस बात पर मिराल के एक झटके से माँ से दूर हुई आंखों में हैरानी भर कर खड़े होते हुए बोली, ये आप क्या कह रही हैं मम्मा? मेरा रिश्ता और वो भी मुस्तफ़ा भाई से ये कब तय किया था आप लोगों ने, और वो भी मुझसे पूछे बगैर? मैं हरगिज़ मुस्तफ़ा भाई से शादी नहीं करना चाहती। वो सर पर हाथ रखते हुए बेयकीनी से इधर उधर टहलने लगी। साथ साथ वो गुस्से से बोल रही थी, आप लोगों ने सोच भी कैसे लिया मैं इस खड़ूस इंसान से शादी करूंगी? मम्मा आपने देखा नहीं, वो जहाँ भी मुझे देखते हैं मुझे डांटना शुरू कर देते हैं, और वैसे भी मैं तो इनसे इतनी छोटी हूँ। उफ़ अल्लाह, आप लोगों ने कब रिश्ता तय किया और वो भी मुझे बताए बगैर? और आप आज आप अचानक मुझसे शादी के दिन रखने के लिए वक्त पूछ रही हैं। मैं आपको साफ लफ्ज़ों में बता रही हूँ, मैं हरगिज़ मुस्तफ़ा भाई से शादी नहीं करूँगी। आप लोग इनकार कर दें, मिराल की माँ को तो अपनी बेटी के शदीद शदीद अमल पर सख्ता ही तारी हो गया, जबकि बाहर से किसी काम के लिए आता हुआ मुस्तफ़ा इसकी ये सारी बातें सुनकर अपनी जगह पर ही सुन हो गया था। इसी शाम मुस्तफ़ा को मिराल लॉन में अकेली बैठी हुई नजर आई। एक मिनट भी ज़ाया किए बगैर मुस्तफ़ा मिराल के सर पर आ खड़ा था। सुरख चेहरा लिए मुस्तफ़ा ने मिराल से सवाल किया, शादी से इनकार की वजह? मिराल भी मुस्तफ़ा को अपने करीब आते हुए देख चुकी थी। मुस्तफ़ा के इस सवाल पर मिराल ने झट कहा, आप मुझसे बड़े हैं और आपकी मूछें भी हैं। इसके मासूमाना अंदाज पर वो कुछ देर ठहर गया। तो क्या हुआ, लड़के अच्छे लगते हैं इसमें, ये तो कोई एतराज़ वाली बात ना हुई ना? इसे बस हर हाल में अपनी कज़न को शादी के लिए राज़ी करना था, जिसे वो बचपन से पसंद करता आया था। नहीं, मुझे कोरियन लड़के पसंद हैं। और वो अब ये क्या बकवास है? कुछ दिनों बाद हमारा निकाह है, शराफत से हाँ बोल देना। खबरदार अगर इनकार करने की कोशिश भी की तो, समझ रही हो ना मेरी बात? नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मुस्तफ़ा अपनी तरफ से मिराल को समझाने आया था, लेकिन उल्टा वो इसे धमका कर वापस जा रहा था। क्या करता, वो मजबूर था। वो वैसे भी मोहब्बत और जंग में सब जायज़ होता है। मिराल की डरी सहमी सी शक्ल देख चुका था, जानता था कि इसे इसे वो बहुत डरती है। मुस्तफ़ा को थोड़ी हंसी भी आई, लेकिन फ़िलहाल इसे ऐसी सिचुएशन नहीं थी कि वो हंस सकता। जब तक इसकी मिराल से शादी ना हो जाती, इसे किसी पल भी चैन नहीं आना था। रुकैया बेगम बेटी के इनकार पर फ़िलहाल चुप हो गई थी, लेकिन बाद में इसने सोचा कि ये क्या बच्चों जैसी बातें कर रही हैं कि वो मेरे भाई हैं और मुझे डांटते हैं। मैंने कभी इनको इस नज़र से नहीं देखा। रुकैया बेगम ने दोबारा से सोचा कि मिराल को जाकर समझाएगी कि इससे अच्छा रिश्ता इसे कभी भी कहीं नहीं मिल सकता। बेटी के पास जाकर मीठे अंदाज में से समझाने लगी कि बेटा, मुस्तफ़ा तुम्हें पसंद करता है। जबकि मिराल इस बात पर साथ हैरान हुई कि जिनसे मोहब्बत की जाए या इन्हें पसंद किया जाए, इन पर गुस्सा तो नहीं किया जाता, जबकि आज तक मुस्तफ़ा ने इस पर सिर्फ सख्ती ही की थी। वो मुस्तफ़ा के अंदाज से डरी हुई थी, इसलिए चुप करके माँ की बातें सुनती रही। माँ काफ़ी देर समझाती रही कि बेटा देखो, तुम सारी ज़िंदगी हमारी आंखों के सामने रहोगी। जब तुम्हारा जी चाहे तुम इधर आ जाया करना। एक ही घर वाली बात है, शादी होकर भी तुम हमारे ही पास रहोगी। हमारा दिल नहीं मानता कि हम तुम्हें शादी करके दूर भेजें। हमारी आंखों के सामने रहोगी और हमें भी सुकून रहेगा। और वैसे भी देखो ना, तुम्हारी ताई अम्मी तुमसे कितना प्यार करती हैं, और मुस्तफ़ा भी बहुत अच्छा है। कोई बात नहीं, लड़कों की उम्र कौन देखता है, वो तुमसे चंद साल ही तो बड़ा है, इसमें कोई मज़ाइका नहीं। मेरी बच्ची, तुम अभी छोटी हो, तुम इन बातों और इन नज़ाकतों को नहीं समझती। हम बेहतर सोच सकते हैं और तुम्हारे लिए बेहतरीन फ़ैसला ही करेंगे। तुम बस टेंशन मत लो। और मैं मुस्तफ़ा के कान खींचूंगी, तुमसे कभी भी सती से बात नहीं करेगा और ना ही तुम्हें डांटेगा, ठीक है ना? मिराल ने धीरे से सर हिला दिया। जी अम्मी, ठीक है, आप इसे बोल दें कि वो मुझे यूँ डांटे ना करें, फिर मैं इसे शादी कर लूँगी। बेटी के इस शराफाना अंदाज पर रुकैया बेगम खिलखिलाकर हंस पड़ी। मेरी नादान बेटी, तुम्हारी यूनिवर्सिटी स्टार्ट होने वाली है, ये बचकाना हरकतें, मासूमाना सवाल करना छोड़ दो। बड़ी हो जाओ, अब तुम्हारी शादी की उम्र हो गई है। कुछ देर मजीद बेटी को समझाती रही, फिर वापस आकर अपनी जेठानी साहिबा को फ़ोन कर दिया कि आप लोग कल रस्म करने के लिए आ जाएं, ताकि सब खानदान वालों को भी पता चल जाए कि मिराल और मुस्तफ़ा का रिश्ता तय हो गया है। फिर कुछ महीनों तक इंशाअल्लाह शादी की रस्म भी अदा कर देंगे। मुस्तफ़ा तक जब ये खबर पहुंची तो इसे लगा ये इसके डराने का ही नतीजा है। मिराल इससे शादी के लिए मान गई है। वो ज़ेरे लब मुस्कुराया और बोला, मेरी जान, मेरी मजबूरी समझो, मैं फ़िलहाल ही तुम पर सख्ती कर रहा हूँ, और वो भी इसलिए कि तुम किसी तरह से मेरी हो जाओ। मेरे पास तो आ जाओ, बस तुम्हें इतना प्यार दूंगा कि तुम खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझने लगोगी। आंखों में अपनी आने वाली हसीन ज़िंदगी के ख्वाब से जय मुस्तफ़ा मुस्कुराने लगा। अब इसे इस दिन का इंतज़ार था जब इसकी मोहब्बत इसके रूबरू होती। मुस्तफ़ा माँ बाप का इकलौता बेटा था, जबकि मिराल अपने घर की इकलौती बेटी थी। दोनों ही घरों ने अपने इकलौते इकलौते बच्चों की शादी पर खूब पैसा लुटाया, हर तरह के फंक्शन किए। देखने वाली हर आंख मुस्तफ़ा और मिराल की जोड़ी को रश्क भरी नज़रों से देख रही थी। आज रात मुस्तफ़ा बहुत खुश था, लेकिन जैसे ही वो अपने कमरे में दाखिल हुआ तो वो ये सोच कर आ रहा कि मिराल इसके इंतजार में बेड पर घूंघट निकाले बैठी होगी, लेकिन सामने खड़ी मिराल को देखकर हैरान रह गया। मिराल ने शादी वाला ड्रेस उतार कर एक सादा सा सूट पहन लिया था। ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े हुए अपने बालों को हल्के हाथों से ब्रश कर रही थी। पीछे से मुस्तफ़ा का अक्स आईने में उभरा तो वो घबरा कर मुड़ी। मुस्तफ़ा की हैरान शक्ल देखकर डर गई। अब पता नहीं इसने कौन सी ऐसी गलती कर ली जो वो यूं
ہونہار نظروں سے اسے گھورتا ہوا اس کی طرف بڑھ رہا ہے۔ قریب آ کر مصطفیٰ نے میرال سے کہا، یہ کیا حرکت؟ جبکہ میرال حیرانگی بھری نظروں سے مصطفیٰ کو دیکھ رہی تھی۔ کون سی حرکت؟ اب میں نے کیا کر دیا؟ مصطفیٰ کو میرال کے اس انجانے پن سے اور غصہ آیا۔ اتنی بھی کیا جلدی تھی کپڑے بدلنے کی؟ میں نے تو تمہیں اچھی طرح سے دیکھا بھی نہیں تھا۔ تم تھوڑے دیر انتظار نہیں کر سکتی تھی؟ اچھا، وہ میں نے زندگی میں پہلی بار ایسے ڈریسز پہنے ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے میں نے کس طرح فنکشن نپٹائے ہیں۔ مہندی اور مائیوں کی بھی میں فوراً ہی جا کر بدل لیتی تھی، اور اب آج بارات والا لہنگا تو بہت بھاری تھا۔ میں نے سب سے پہلا کام آ کر یہی کیا کہ میں ریلیکس ہو جاؤں، سارے فنکشن میں آپ میرے ساتھ ہی تھے تو وہیں دیکھ لیتے نا۔ میرال کی بھی عجیب ہی سائیکالوجی تھی۔ ویسے تو مصطفیٰ سے ڈرتی رہتی، لیکن جب وہ سامنے آ کر کوئی سوال کرتا تو میرال کی زبان پٹر پٹر چلنے لگتی۔ اب بھی اس کی لمبی چوڑی تفصیل پر مصطفیٰ صاحب بدمزہ ہوا اور اپنی ویڈنگ نائٹ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن میرال کی اس حرکت نے اس کا سارا موڈ خراب کر دیا تھا۔ اور آج ماں نے بھی اسے ایک بات سمجھائی تھی کہ میرال کو تھوڑا وقت دینا، وہ اپنی پڑھائی اچھی طرح سے مکمل کر لے، شادی شدہ زندگی گزارنے کے لیے تو ساری زندگی پڑی ہے۔ مصطفیٰ نے بھی سمجھ کر سر ہلایا۔ اس نے یہی سوچا تھا کہ آج میرال کو ہاتھ نہیں لگائے گا، لیکن اتنا تو اس کا حق بنتا تھا کہ وہ اپنی بیوی کو آج کے دن غور سے پیار سے دیکھ سکتا، لیکن میرال کے بچپنے نے اس سے اس کا یہ حق بھی چھین لیا۔ وہ افسردہ سا خود بھی کپڑے بدلنے کے لیے چلا گیا، جبکہ پیچھے کھڑی میرال ابھی تک حیران تھی کہ پتہ نہیں مصطفیٰ کو کیا ہو گیا۔ ساری زندگی تو مجھے دیکھتا آیا ہے، آج میرے کوئی انوکھے سینگ نکلے ہیں جو مجھے یوں دیکھنا تھا۔ اچھا ہوا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ مصطفیٰ کو اس بات سے تکلیف ہوگی۔ بہت اچھا کیا میں نے جو آتے ہی چینج کر لیا۔ میرال کو اب ضد سی ہو گئی تھی۔ ٹھیک ہے، مصطفیٰ نے اسے زبردستی ہی صحیح شادی کے لیے منا لیا تھا، لیکن اب وہ جان بوجھ کر ایسے کام کرتی جس سے مصطفیٰ چڑ جاتا تھا، لیکن جب وہ غصہ کرتا تو میرال کی بھی جان پر بن جایا کرتی تھی۔ شادی سے پہلے تک تو مصطفیٰ کو اپنے کزنز اور خود سے بڑے ہونے کی حیثیت سے کچھ عزت احترام دے دیتی، لیکن اب شادی کے بعد اس سے کوئی خاص بات نہیں کرتی تھی۔ مصطفیٰ بھی اپنی ڈیوٹی خوشی دلی سے نبھاتا، صبح میرال کو یونیورسٹی چھوڑ کر آتا، پھر آفس سے کچھ ٹائم کا وقت نکال کر میرال کو یونیورسٹی سے لے کر گھر چھوڑتا، پھر دوبارہ آفس چلا جاتا۔ ماں نے کتنی بار کہا کہ ڈرائیور ہے نا، وہ چھوڑ آیا کرے گا میرال کو یونیورسٹی، یا تم جاتے ہوئے میرال کو ڈراپ کر دیا کرو، آفس سے تمہیں اٹھ کر وہاں آنا پڑتا ہے، میں ڈرائیور کو بھیج دیا کروں گی، وہ لے آیا کرے گا۔ لیکن مصطفیٰ تحمل سے بولا، ماں یہ میری ذمہ داری ہے، بے شک ڈرائیور لے کے آ سکتا ہے، لیکن مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا میرال کو لانے لے جانے میں۔ میرال نے بھی شروع میں یہ کہا کہ جو اس کی وین پہلے سے لگی ہوئی ہے وہ اسی میں جائے گی، لیکن مصطفیٰ نے یہاں بھی اپنی بات ہی منوائی۔ میرال کو غصہ تو بہت آیا، لیکن وہ چپ رہ گئی، کیونکہ ماں نے سمجھایا تھا کہ مصطفیٰ تمہارا شوہر ہے، اس کی ہر بات ماننا تم پر فرض ہے۔ آج مصطفیٰ جب میرال کو یونیورسٹی سے لینے کے لیے آیا تو اتفاقاً میرال کی ساری دوستیں بھی اس کے ساتھ کھڑی ہوئی تھیں۔ جنہوں نے مصطفیٰ کو گاڑی سے ٹیک لگا کر کھڑے دیکھا، وہ میرال کا انتظار کر رہا تھا، جب اس کی ساری دوستیں مصطفیٰ کی پرسنالٹی دیکھ کر اس پر مار مٹی تھی۔ نیلم شوہی سے بولی، یار میرال، یہ تمہارا شوہر ہے نا، قسم سے کتنا ہینڈسم ہے، تم اگر اس سے شادی نہ کرتی نا تو میں کر لیتی۔ دوسری دوست بولی، اور نہیں کیا، بالکل نعمان اجاز کے بیٹے جیسا لگ رہا ہے مجھے۔ میرال حیرانگی سے بولی، کون نعمان اجاز، کس کی بات ہو رہی ہے؟ روشنی بولی، تمہیں نعمان اجاز کا نہیں پتہ؟ یار وہ بہت ہینڈسم ہے، ڈراموں میں کام کرتا ہے، اور اس کا بیٹا تو اس سے بھی زیادہ خوبصورت نکلا۔ تمہارا شوہر سیم اس کے جیسا لگ رہا ہے۔ وہ مصطفیٰ کی تعریفیں منہ بنا کر سنتی رہی، پھر دب سے آ کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ مصطفیٰ نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ وہ دیکھ رہا تھا کچھ دیر پہلے تک تو میرال بالکل نارمل انداز میں کھڑی تھی، لیکن پھر اس کی دوستیں مصطفیٰ کی طرف اشارہ کر کے کچھ بول رہی تھی تو میرال کا منہ سوج گیا اور گال ٹماٹر کی طرح سرخ ہو گئے۔ میرال کو اپنی کیفیت خود سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ اسے اپنی دوستوں کا مصطفیٰ کی تعریف کرنا برا کیوں لگ رہا تھا۔ وہ دل ہی دل میں خود سے بولی، کیا میں جیلس ہو رہی ہوں؟ پھر تنک کر بولی، میں کیوں جیلس ہوں گی، جلتی ہے میری جوتی، پتہ نہیں کیا نظر آتا ہے ان لڑکیوں کو بیڈوں والے لڑکوں میں۔ مجھے ان کی تو داڑھی مونچھیں بالکل بھی نہیں پسند۔ ہینڈسم تو کورین لڑکے ہوتے ہیں، یہ تو مجھے ہونہار اور خڑوس ہی لگتا ہے۔ وہ دل ہی دل میں خود سے جنگ کرتی ہوئی الجھ رہی تھی۔ مصطفیٰ نے دھیرے سے میرال کو پکارا، کیا بات ہے، تمہارا موڈ کیوں آف ہے؟ جبکہ میرال نے کوئی بھی جواب نہ دینا ضروری نہ سمجھا اور شیشے کی طرف منہ کر کے بیٹھ گئی۔ مصطفیٰ کو میرال کی اس حرکت پر پیار آیا، دھیرے سے پھر بولا، کیا بات ہے، تمہاری دوست کیا بات کر رہی تھی، میری تعریف تو نہیں کر رہی تھی؟ میرال مصطفیٰ کے اس قدر صحیح انداز پر چونک گیا، جلدی سے گردن گھما کر بولی، کیوں، آپ کسی فلم کے ہیرو ہیں جو آپ کی تعریف کریں گی؟ کچھ نہیں کہہ رہی تھی، بس وہ مجھے کہہ رہی تھی تمہارا شوہر ہے، کہیں سے بھی نہیں لگتا یہ تمہارا شوہر ہے، اتنا انتہائی خڑوس لگ رہا ہے، اور داڑھی اور مونچھیں تو دیکھو جیسے مولا جٹ ہو۔ میرال کی باتوں پر مصطفیٰ نے یکدم کہکا لگایا، اچھا اب تو مجھے پکا یقین ہو گیا ہے وہ میری تعریف ہی کر رہی تھی۔ پاگل لڑکی، بیڈوں والے لڑکوں کو تو ہی لڑکیاں پسند کرتی ہیں، تمہیں پتہ نہیں کورین ڈرامے دیکھ کر ان جیسے لڑکے کیوں پسند آنے لگے، جن کی نہ داڑھی ہوتی ہے نہ مونچھ، وہ بھی بھلا کوئی
مرد ہوئے مردوں پر یہ سب اچھا لگتا ہے۔ کبھی کسی لڑکی سے پوچھ کر دیکھنا۔ میرال ذرا سی چونک گئی کہ مصطفیٰ کو کس نے بتایا ہے کہ وہ کورین ڈرامے دیکھتی ہے۔ پھر یاد آیا کہ ایک بار اس نے خود ہی تو کہا تھا مجھے کورین لڑکے پسند ہیں۔ اب اپنی سہیلیوں کو اتنی تعریفوں پر میرال کا دل بہت برا ہو گیا تھا۔ گھر پہنچ کر بھی اس کا سارا دن موڈ آف ہی رہا۔ اگلے دن بھی ایسا ہی ہوا۔ مصطفیٰ جس وقت میرال کو یونیورسٹی سے لینے پہنچا تب بھی وہ اپنی دوستوں کے ساتھ کھڑی تھی۔ مصطفیٰ گاڑی سے اتر کر ان کے پاس چلا آیا۔ وہ لڑکیاں تو مصطفیٰ کو دیکھ کر جیسے خوشی سے اچھل پڑیں۔ السلام علیکم دلہا بھائی۔ ہیلو دلہا بھائی۔ ہائے ماشاء اللہ آپ دونوں کی جوڑی بہت پیاری ہے۔ آپ بہت پیارے ہیں۔ آپ بہت اچھے ہیں۔ اس طرح کی کئی آوازیں میرال کے کانوں میں پڑیں۔ وہ اپنی دوستوں کو غصے سے چپ کروانے والے انداز میں بولی، کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو؟ چپ کر جاؤ چلو۔ مصطفیٰ آج پہلی بار تھا کہ میرال نے مصطفیٰ کا نام یوں حق سے لیا تھا۔ مصطفیٰ کو بہت اچھا لگا۔ اسے سمجھ آ گئی تھی کہ اس کی بیوی کو جلن ہو رہی ہے کہ وہ لڑکیوں سے بات کیوں کر رہا ہے۔ مصطفیٰ نے ان پیاری پیاری لڑکیوں کے پیارے پیارے کمنٹس پر دل کھول کر شکریہ ادا کیا اور پھر بچارگی سے بولا، تم لوگوں کو تو میں بہت پسند آیا ہوں، لیکن یہ جو تمہاری دوست ہے نا، اسے میں بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ مصطفیٰ کا ایسا کہنا تھا کہ ساری لڑکیوں نے حیرانگی سے اپنی دوست کی طرف دیکھا۔ میرال یوں سب کی توجہ اپنی طرف ہوتے دیکھ گڑبڑا سی گئی۔ اسے ہرگز بھی امید نہیں تھی کہ مصطفیٰ ایسے یہ بات اس کی دوستوں کے سامنے کر دے گا۔ اور نروٹھے پن سے تیزی سے چلتی ہوئی گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی۔ اس کی سہیلیاں پیچھے سے اسے آوازیں دیتی رہیں لیکن اس نے کسی کی ایک نہیں سنی۔ مصطفیٰ نے بھی ہنستے ہوئے لڑکیوں سے کہا، میں مذاق کر رہا تھا، ایسی کوئی بات نہیں۔ اچھا لگا آپ لوگوں سے بات کر کے۔ میری بیوی کا خیال رکھا کریں، لاڈلی بیوی ہے میری۔ سب لڑکیاں ہاٹنگ کرنے لگی۔ انہیں مصطفیٰ سے بات کر کے بہت اچھا لگا تھا۔ مصطفیٰ ان سب کو ہاتھ ہلاتا ہوا واپس آ کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ ایک نظر بیوی پر ڈالی تو سرخ چہرہ لیے ایسے بیٹھی تھی جیسے اب ہی رو دے گی۔ مصطفیٰ بیوی کی یہ سچویشن دیکھ کر اندر دل میں بہت خوش ہو رہا تھا۔ اسے اب پتہ چل گیا تھا اس کی بیوی یوں اسے لڑکیوں سے بات کرتا ہوا دیکھ جیلس ہو رہی ہے۔ اسے میرال پر بے حد پیار ہے لیکن فی الحال وہ کچھ نہیں بولا۔ اس کے ہاتھ میں اب اپنی بیوی کی کمزوری آ گئی تھی۔ وہ اپنے شوہر کو کسی بھی لڑکی سے بات کرتے ہوئے دیکھ کر جیلس ہوتی تھی۔ اب یہی ایک طریقہ تھا جسے وہ میرال کو اپنی طرف مائل کر سکتا تھا۔ اور دوسری طرف میرال کو سخت قسم کی غلط فہمی ہو گئی تھی کہ اس کے گھر والوں نے مصطفیٰ سے پوچھے بغیر اس کی شادی مصطفیٰ سے کروا دی۔ مصطفیٰ تو کسی اور لڑکی میں انوالو ہے۔ وہ لڑکیوں سے باتیں کر کے خوش رہتا ہے۔ مصطفیٰ نے بھی اپنی بیوی کی یہ شکی طبیعت کو خوب بانپ لیا تھا۔ اس نے یہی سوچا کہ وہ جان بوجھ کر لڑکیوں سے باتیں کرنے کا ناٹک کر کے میرال کو جیلس کرے گا۔ یہی ایک طریقہ ہے میرال کو مصطفیٰ سے محبت ہو سکے یا اسے یہ احساس ہو کہ مصطفیٰ کی بیوی ہے۔ مصطفیٰ بہت یہی چاہتا تھا کہ وہ اس سے سوال جواب کرے، اس سے لڑے، لیکن فی الحال میرال بس خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ مصطفیٰ جیسے ہی میرال کو سامنے دیکھتا جان بوجھ کر موبائل کان سے لگا کر لڑکیوں سے بات کرنے کا ناٹک کرتا۔ کچھ دن بعد میرال کے فرسٹ سیمسٹر کے پیپر ہو گئے تو اسے کچھ دن کی چھٹیاں تھیں۔ ایک دو دن ماں کے پاس رہ کر پھر واپس گھر آ گئی۔ ویسے تو اسے کوئی دقت نہیں تھی، وہ جب چاہے جہاں اپنے گھر تو دن میں 2-3 چکر لگا آتی تھی۔ آج بھی وہ فری تھی تو اسے کچھ سمجھ نہیں آئی کہ وہ ایسا کیا کرے کہ اس کا وقت اچھا گزر جائے۔ پہلے سوچا کہ اپنی کسی دوست سے جا کر مل آتی ہے، لیکن پھر خود ہی اس نے اپنے اس خیال کو جھٹک دیا اور سوچا کہ اب آج اپنے کمرے کی کچھ صفائی کر لے۔ اپنے دل کی عجیب سی کیفیت کو میرال خود ہی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ پہلے جب مصطفیٰ اس سے بات کرنے کی کوشش کرتا تو میرال خود نہیں کرتی تھی، اور اب مصطفیٰ اس سے نظریں چرانے لگ گیا تھا تو میرال کو مصطفیٰ سے بات کرنے کی طلب ہوتی۔ میرال اس حقیقت کو سمجھنا ہی نہیں چاہتی تھی کہ اسے بھی مصطفیٰ سے محبت ہو گئی تھی اور وہ اس کا شوہر تھا، اس پر اس کا حق تھا، لیکن اب اس عجیب سی سچویشن میں وہ کیا کرے، کہاں جائے، کس کو بتائے، کچھ سمجھ نہیں آتی تھی۔ پہلے تو ایک بار سوچا کہ ماں کو جا کر سب سچ بتا دیتی ہے۔ آپ لوگوں نے مصطفیٰ سے زبردستی شادی کر دی ہے، مصطفیٰ سے تو پوچھ لیتے، وہ کسی اور کو پسند کرتا ہے اور لڑکیاں بھی تو اس پر مرتی ہیں، پتہ نہیں کیا نظر آتا ہے ان کو اس میں۔ پھر خود ہی اپنے آپ سے بولی، تو ویسے سچ میں پیار، اب تو مجھے بھی مصطفیٰ کی داڑھی اور مونچھیں پسند آنے لگی ہیں، لیکن لگتا ہے مصطفیٰ اس رشتے سے خوش نہیں۔ یہاں سب خیال اس کے ذہن میں بار بار آتے تو آج وہ سب خیالوں کو جھٹک کر صفائی کرنے کے موڈ سے اپنے کمرے میں آئی۔ ٹیبلز کے درازوں میں سے پتہ نہیں کیا کچھ جمع ہوا پڑا تھا۔ ایک سائڈ پر میرال نے اپنا بک شیلف بنا لیا تھا، ساتھ ہی ایک چھوٹی ٹیبل اور کرسی رکھی جس پر بیٹھ کر اپنی پڑھائی کرتی۔ آہستہ آہستہ ہر چیز کو صاف کر کے ان کے ٹھکانے پر رکھ دی گئی۔ پہلے دن سے ہی وہ بیڈ کے بائیں سائڈ پر سوتی جبکہ مصطفیٰ دائیں پر۔ اس نے کبھی بھی مصطفیٰ والی سائڈ پر آنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اب جب سارے کمرے کی صفائی کر لی، اپنی سائڈ کے دراز بھی سیٹ کر لیے تو وہ مصطفیٰ کے دراز کی طرف بڑھی، ایک ایک کر کے ہر چیز سیٹ کرنے لگی۔ وہ تھوڑا ڈر بھی رہی تھی کہ مصطفیٰ کی کام کی چیزیں ادھر ادھر نہ ہو جائیں۔ اس نے بس کوئی بھی چیز
ضائع نہیں کی، ہر چیز کو ترتیب سے رکھا۔ جیسے ہی نیچے والے دراز کو کھولا تو اسے ایک ڈائری نظر آئی۔ کسی کو ڈائری کو بغیر اجازت پڑھنا غیر اخلاقی عمل تھا، لیکن میرال یہ حرکت بے دہانی میں ہی کرنے لگی تھی۔ اسے تھوڑا برا تو محسوس ہو رہا کہ مصطفیٰ کی پرسنل ڈائری کو چھو رہی، لیکن پھر دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے ڈائری کا پہلا ورق پلٹا تو دنگ رہ گئی۔ پہلے صفحے پر میرال کے بچپن کی تصویر چپکائی گئی تھی۔ جیسے جیسے وہ ڈائری کے ورق پلٹتی گئی، حیران سے حیران تر ہوتی گئی۔ ہر ایک صفحے پر میرال کا نام اور اس سے کی گئی محبت کے قصے لکھے ہوئے تھے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ باہر سے اتنا روڈ سنجیدہ نظر آنے والا شخص اس سے یوں بے پناہ محبت کرتا ہے، اور وہ بھی بچپن سے ہی۔ آنسو تھے کہ ایک تواتر سے میرال کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ وہ سب بھی پڑھتی گئی، جب اس نے مصطفیٰ کی دل آزاری کی، یا مصطفیٰ نے اسے ڈانٹا تھا اور بعد میں خود ہی پچھتا رہا تھا۔ پھر مصطفیٰ نے بھی یہ لکھا ہوا تھا کہ میں نہیں چاہتا کہ میرال کو کوئی دیکھے بھی یا اس پر کوئی بری نظر ڈالے۔ میرال سوچنے لگی کہ اس لیے وہ اسے دوپٹہ لے کر گھر سے باہر نکلنے کا کہتا تھا۔ آج ہر ایک سچائی میرال کے سامنے آ گئی۔ دکھتے دل کے ساتھ میرال نے اپنی آنکھوں سے اپنے آنسو پونچھے اور ڈائری کو اس کی جگہ پر رکھ دی اور مصطفیٰ کا انتظار کرنے لگی۔ آج ہر حال میں اسے مصطفیٰ سے بات کرنی تھی۔ رات کو جب مصطفیٰ کمرے میں آیا تو میرال بیڈ پر نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ اسے تھوڑا عجیب لگا، کیونکہ جب سے شادی ہوئی تھی تب سے لے کر اب تک مصطفیٰ جب بھی کمرے میں آتا تھا تو وہ اسے پڑھائی کرتے ہوئے ہی نظر آتی تھی۔ آج وہ ایسے بیٹھی تھی جیسے وہ مصطفیٰ کا انتظار کر رہی ہو۔ مصطفیٰ سلام کر کے خاموشی سے آگے بڑھا ہی تھا کہ میرال دوڑ کر مصطفیٰ کے سینے سے لگ گئی۔ مصطفیٰ اس اچانک افادات پر دنگ رہ گیا۔ کیا ہوا میرال؟ کسی نے کچھ کہا؟ تم کیوں ایسے رو رہی ہو؟ بتاؤ نا میرال، کیا ہوا؟ کیوں میری جان نکالنے لگی ہو؟ مصطفیٰ آہستہ آہستہ میرال کے بال سہلاتے ہوئے بولا۔ زاروں کی طرح روتی ہوئی میرال کو دیکھ کر مصطفیٰ کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ بمشکل چپ کرواتے ہوئے وہ اسے بیڈ تک لایا اور پانی کا گلاس بھر کر پلایا۔ کچھ دیر بعد ہی میرال کچھ سنبھل گئی تو مصطفیٰ قریب بیٹھ کر میرال کا ہاتھ ہلاتے ہوئے بولا، کوئی مسئلہ ہے؟ کوئی ٹینشن، پریشانی، کوئی بھی بات ہے تو مجھے بتا سکتی ہو۔ تم کیوں ایسے رو رہی ہو؟ کیا مما نے تم سے کچھ کہا؟ مجھے بتاؤ تو صحیح، کون ہے وہ جس نے میری میرال کی آنکھوں میں آنسو لانے کی جرأت کی؟ میرال دھیرے دھیرے مصطفیٰ کی جانب دیکھتے ہوئے بولی، مجھے کسی نے کچھ نہیں کہا، بس ایک سچائی آج میری آنکھوں کے سامنے آ گئی ہے اور خود پر غصہ آ رہا ہے کہ میں آپ کو کس قدر غلط سمجھتی رہی۔ اور آپ سچ بتائیں، کن لڑکیوں کے چکروں میں ہیں آج کل؟ مصطفیٰ زور سے ہنسا۔ اچھا تو یہ بات ہے، اس لیے رو رہی ہو؟ مجھے نہیں پتا کہ میری بیوی مجھ سے اتنا پیار کرتی ہے کہ اسے لگے گا کہ میں کسی سے بات کرتا ہوں تو وہ یوں رونے لگ جائے گی۔ تم تو میری جان ہو۔ تم جب بہت چھوٹی سی تھی نا، میں تمہیں تب سے بہت پسند کرتا ہوں۔ میں کسی لڑکی سے بات نہیں کرتا اور نہ ہی کسی سے ریلیشن میں ہوں۔ میں تو بس تمہیں چڑھانے کے لیے ایسا ریئیکٹ کرتا تھا جیسے میں کسی لڑکی سے بات کر رہا ہوں، تاکہ میں دیکھ سکوں کہ میری بیوی بھی مجھ سے محبت کرتی ہے یا نہیں۔ آج تو میرا شک یقین میں بدل گیا ہے بھائی۔ میں تو بہت بہت خوش ہوں کہ میری بیوی کو بھی مجھ سے اتنی ہی محبت ہے جتنی کہ مجھے ہے۔ جس پر میرال نے کہا، جی، اور میں نے آپ کی ڈائری بھی پڑھ لی ہے۔ کیا آپ مجھے پہلے نہیں بتا سکتے تھے کہ آپ مجھے بچپن سے ہی پسند کرتے تھے؟ میں ایسے ہی ہاں اتنا عرصہ ٹینشن میں رہی۔ مصطفیٰ نے اپنی بیوی کے دونوں ہاتھوں کو بے قراری سے چوما اور کہا، آئی ایم سو سوری میری جان، میں تمہیں ہرگز بھی ٹینشن نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن تم مان ہی نہیں رہی تھی، اور اوپر سے وہ تمہارا کورین لڑکوں کو پسند کرنے کا ڈرامہ مجھے نہیں پسند تھا۔ میں جب بھی تمہارے سامنے آتا تو جان بوجھ کر تھوڑا غصے سے بات کرتا۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں میرے دل کی بات میری زبان سے نہ نکل جائے، لیکن اب تو بہت شکر ہے اللہ کا تم میری بیوی ہو اور میرے پاس ہو۔ اس دنیا کی تمام لڑکیوں میں تم پر سے وار کر پھینک سکتا ہوں۔ اتنی محبت کرتا ہوں میں تم سے۔ میرال نے ورتگی سے اپنے شوہر کو دیکھ کر خود سپردگی کے عالم میں مصطفیٰ کے سینے سے لگ گئی۔ تو آج کی یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ شکریہ۔